جی، یہ افسوسناک واقعہ ٹوبہ ٹیسنگ کے علاقے تھانہ نواں لاہور میں پیش آیا ہے، جہاں برات کے موقع پر فائرنگ کی وجہ سے ایک شخص موقع پر جاں بحق ہو گیا ہے۔ تھانہ نواں لاہور پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم ہوائی فائرنگ کر رہا تھا کہ وراثت نامی شخص نے اسے روکنے اور منع کرنے کی کوشش کی، جس پر اس نے تیش میں آ کر وراثت علی کو سیدھے فائر کر کے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پولیس ترجمان کا کہنا ہے کہ ملزم موقع سے فرار ہو گیا ہے، تاہم وراثت علی کی ڈیڈ باڈی مقامی ہاسپٹل شفٹ کر دی گئی ہے، تاہم ابھی ابتدائی تفتیش کی جا رہی ہے۔ ملزم کی گرفتاری کے لیے پولیس ٹیمیں بھی تشکیل دے دی گئی ہیں۔ پولیس ترجمان کا کہنا ہے کہ جلد ملزم کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ ملزم دلہا کا قریبی عزیز بتایا جا رہا ہے۔ پولیس ترجمان کا کہنا ہے کہ یہ برات کے موقع پر ہوائی فائرنگ کی جا رہی تھی، جس کی وجہ سے جو فائرنگ کرنے والا شخص تھا اس کو روکنے کی کوشش کی تو اس نے غصے میں آ کر وراثت نامی شخص کو موقع پہ ہی مار ڈالا۔ کیمرہ مین علی حیدر کے ساتھ سلطان محمود، ٹوبہ ٹیک سنگھ۔